बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, आज हम पढ़ने जा रहे हैं 5वां सबक, जिसका उन्वान है मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। और कोई तलब अब नाए ज़माना से नहीं, मुझ पे एहसान जो न करते तो ये एहसान होता। शायर कहते हैं कि मुझे अहले ज़माना से, ज़माने के लोगों से और कुछ तलब नहीं करना। बस मुझे ये कहना है कि मुझ पे एहसान जो ना करते, अगर वो मुझ पर एहसान ना करते तो ये उनका मुझ पर बहुत बड़ा एहसान होता। मुसन्निफ कहते हैं, एक दिन मैं दिल्ली के चांदनी चौक में से गुज़र रहा था कि मेरी नज़र एक फ़कीर पर पड़ी, जो बड़े मुअस्सर तरीके से, ऐसा तरीका जो असर करने वाला था, मुअस्सर तरीके से अपनी हालत ज़ार बुरी हालत लोगों से बयान करता जा रहा था। 2-3 मिनट के वक्फे के बाद ये दर्द से भरी स्पीच उन्हीं अल्फाज और उसी पैराए में दोहरा दी जाती। ये जो उसकी दर्द से भरी तकरीर थी, स्पीच थी, वो एक ही तरीके से वही लफ्ज़ होते और उसी पैराए में वो उसको रिपीट कर देता, दोहरा देता। ये तर्ज कुछ मुझे ऐसा ख़ास मालूम हुआ कि मैं उस शख्स को देखने और उसके अल्फाज सुनने के लिए ठहर गया। उस फ़कीर का कद लंबा, जिस्म मोटा ताज़ा था और चेहरा एक हद तक खूबसूरत होता लेकिन खूबसूरत था नहीं, हो गया। मगर बदमाशी और बेहयाई ने सूरत मस्ख कर दी थी। तो साबित हुआ कि बदमाशी और बेहयाई इंसान की सूरत को बिगाड़ देती है। मस्ख कर दी थी, उसकी सूरत बिगाड़ दी थी। ये तो उसकी शक्ल थी, रही उसकी सदा तो मैं ऐसा कसीयुल कल्ब नहीं हूँ। कसीयुल कल्ब सख्त दिल, पत्थर दिल नहीं हूँ कि सिर्फ उसका मुख्तसर सा खुलासा लिख दूँ। वो इस काबिल है कि लफ्ज़ बा लफ्ज़ लिखी जाए। चुनाचे वो स्पीच या सदा आवाज़ या वो तकरीर या जो वो आवाज़ लगा रहा था, जो कुछ कहिए ये थी, ऐ भाई मुसलमानों, खुदा के लिए मुझ बदनसीब का हाल सुनो। नसीब का मारा बदनसीब, नसीब का मारा मैं आफत का मारा 7 बच्चों का बाप हूँ। मुसीबत का मारा मैं 7 बच्चों का बाप हूँ। अब रोटियों को मोहताज हूँ, जिनके रोटियों की तक मुझे ज़रूरत है। मेरे पास कोई सहारा नहीं है और अपनी मुसीबत हर एक से कहता हूँ, मैं भीख नहीं मांगता। वो कहते हैं, भिखारी जो है वो कहता है, मुसन्निफ कहते हैं, भिखारी कहता है मैं भीख नहीं मांगता, मैं ये चाहता हूँ कि अपने वतन को चला जाऊँ, मगर कोई खुदा का प्यारा मुझे घर भी नहीं पहुँचाता। भाई मुसलमानों, मैं गरीबुल वतन हूँ। गरीबुल वतन अपने वतन से दूर हूँ। गरीबुल वतन हूँ, मुसाफिर हूँ, मेरा कोई दोस्त नहीं। हाय मेरा कोई दोस्त नहीं। ऐ खुदा के बंदो मेरी सुनो, मैं गरीबुल वतन हूँ। फ़कीर तो ये कहता और जिन पर इस किस्से का असर हुआ उनकी खैरात लेता हुआ आगे बढ़ गया। लेकिन मेरे दिल में चंद ख्यालात पैदा हुए और मैंने अपनी हालत का मुकाबला उससे किया और मुझे खुद ताज्जुब हुआ, मुझे हैरानी हुई कि अक्सर कामों में अमूर अम्र की जमा और अम्र काम, मैंने उसको अपने से अच्छा पाया। ये सही है कि मैं काम करता हूँ और वो मुफ्तखोरी से दिन गुजारता है, फ्री में आज़ाद। नीज़ ये कि मैंने तालीम पाई और वो जाहिल है। मैं अच्छे लिबास में रहता हूँ और वो फटे पुराने कपड़े पहनता है। मुसन्निफ कहते हैं ठीक है कि मैं अच्छे लिबास में रहता हूँ और वो फटे पुराने कपड़े पहनता है, बस यहाँ तक तो मैं उससे बेहतर हूँ। आगे बढ़कर उसकी हालत मुझसे बदर्जा अच्छी है। कई दर्जे जो है कहता, मुसन्निफ कहते हैं
کہ اس کی حالت میرے سے اچھی ہے، اس کی صحت پر مجھے رشک کرنا چاہیے، یعنی کہ وہ صحت اس کی اچھی ہے، موٹا تازہ ہے، تو وہ کہتا ہے کہ مجھے اس کی صحت پر رشک کرنا چاہیے۔ میں رات دن فکر میں گزارتا ہوں، سوچ و بچار میں گزارتا ہوں، اور وہ ایسے اطمینان سے بسر کرتا ہے، ویسے سکون سے گزارتا ہے کہ باوجود بسورنے اور رونی صورت بنانے کے اس کے چہرے پر سے بشاشت نمایاں تھی۔ باوجود بسورنے رونی صورت بنانے میں، بسورنا بھی رونے والا منہ بنانا، اور رونی صورت بنانا بھی ویسی رونے کی سی شکل بنانا، اس کے چہرے سے بشاشت جو ہے، خوشی جو ہے وہ نمایاں تھی، وہ اشاش بشاش تھا۔ بڑی دیر تک غور کرتا رہا کہ اس کی اس قابل رشک حالت، ایسی حالت جس پر رشک کیا جا سکے، کس وجہ سے ہے، اور آخر میں اس بظاہر عجیب نتیجے پر پہنچا کہ جسے وہ مصیبت خیال کرتا ہے اور وہی اس کے حق میں نعمت ہے۔ وہ حسرت سے کہتا ہے کہ میرا کوئی دوست نہیں، وہ حسرت سے کہتا ہے میرا کوئی دوست نہیں، میں حسرت سے کہتا ہوں میرے اتنے دوست ہیں، اس کا کوئی دوست نہیں۔ اگر یہ سچ ہے تو اسے مبارکباد دینی چاہیے۔ میں اپنے دل میں یہ باتیں کرتا ہوا مکان پر آیا۔ مصنف کہتے ہیں کہ میں اپنے دل میں یہ باتیں کرتا ہوا مکان پر آیا، کیسا خوش قسمت آدمی ہے۔ کہتا ہے میرا کوئی دوست نہیں، اے خوش نصیب شخص، یہی تو مجھ سے بڑھ گیا، یہاں تو مجھ سے اس حوالے سے سبقت لے گیا، آگے نکل گیا۔ لیکن کیا اس کا یہ قول صحیح بھی ہے؟ یہ جو بات کر رہا ہے، کیا مصنف کہتے ہیں کیا یہ سچ بھی ہے؟ یعنی کیا اصل میں اس کا کوئی دوست نہیں جو میرے دوستوں کی طرح اسے دن بھر میں 5 منٹ کی بھی فرصت نہ دے، 5 منٹ کی بھی فراغت نہ دے؟ میں اپنے مکان پر ایک مضمون لکھنے جا رہا ہوں، مگر خبر نہیں کہ مجھے ذرا سا بھی وقت ایسا ملے گا کہ میں تخلیے میں، اکیلے میں اپنے خیالات جمع کر سکوں، خیالات جو ہے وہ جمع کر سکوں، اکٹھے کر سکوں، اور انہیں اطمینان سے، سکون کے ساتھ قلم بند کر سکوں اور انہیں لکھ بھی سکوں۔ یا جو اسپیچ مجھے کل دینی ہے، جو تقریر میں نے کل دینی ہے، اسے سوچ سکوں۔ کیا یہ فقیر دن دہاڑے دن کے وقت اپنا روپیہ لے جا سکتا ہے اور اس کا کوئی دوست راستہ میں نہ ملے گا اور یہ نہ کہے گا بھائی جان دیکھو پرانی دوستی کا واسطہ دیتا ہوں، بھائی جان دیکھو پرانی دوستی کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے اس وقت ضرورت ہے، تھوڑا سا روپیہ قرض دو۔ کیا اس کے احباب حبیب کی جمع، اور حبیب کے معنی دوست، وقت بے وقت اسے دعوتوں اور جلسوں میں کھینچ کر نہیں لے جاتے؟ کیا کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ اسے نیند کے جھونکے آ رہے ہوں، مگر یار دوستوں کا مجمع رش بھیڑ ہے جو قصے پر قصہ اور لطیفے پر لطیفہ کہہ رہے ہیں اور اٹھنے کا نام نہیں لیتے؟ کیا اسے دوستوں کے خطوں کا جواب نہیں دینا پڑتا؟ کیا اس کے پیارے دوست کی تصنیف کی ہوئی کوئی کتاب نہیں جو اسے خواہ مخواہ پڑھنی پڑے، ایسے ہی اور ریویو لکھنا پڑے، اس پر تبصرہ بھی جو ہے وہ کرنا پڑے؟ کیا اسے احباب کی وجہ سے، دوستوں کی وجہ سے شور مچانا اور ہو حق کرنا نہیں پڑتا؟ کیا دوستوں کے ہاں ملاقات کو اسے جانا نہیں پڑتا؟ اگر نہ جائے تو کوئی شکایت نہیں کرتا؟ اگر ان سب باتوں سے وہ آزاد ہے تو کوئی تعجب نہیں، کوئی حیرانی کی بات نہیں کہ وہ ہٹا کٹا ہے، موٹا تازہ ہے اور میں نہیں۔ وہ نظار میں مصنف کہتے ہیں کہ میں جو ہے کمزور ہوں، وہ ہٹا کٹا ہے اور میں وہ کیا ہوں؟ کمزور۔ یا اللہ کیا اس پر بھی وہ شکر ادا نہیں کرتا، اس پر بھی وہ شکر ادا نہیں کرتا؟ خدا جانے وہ کون سی نعمت چاہتا ہے۔ لوگ کہیں گے کہ اس شخص کے کیسے بیہودہ برے خیالات ہیں، بغیر دوستوں کے زندگی دوبھر ہوتی ہے، بغیر دوستوں کے زندگی جو ہے وہ مشکل ہوتی ہے اور یہ ان سے بھاگتا ہے۔ مگر میں دوستوں کو برا نہیں کہتا، مصنف کہتے ہیں میں دوستوں کو برا نہیں کہتا، میں جانتا ہوں کہ وہ مجھے خوش کرنے کے لیے میرے پاس آتے ہیں اور میرے خیر طلب ہیں اور وہ میری خیر چاہتے ہیں، مگر عملی نتیجہ یہ ہے کہ احباب کا ارادہ ہوتا ہے مجھے فائدہ پہنچانے کا۔ احباب دوست جو میرے ہیں ان کا ارادہ تو یہ ہے کہ مجھے فائدہ پہنچائیں اور ہو جاتا ہے مجھے نقصان۔ چاہیے مجھ پر نفرین کی جائے، چاہے مجھ سے نفرت کی جائے، مگر میں یہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا کہ آج تک میرے سامنے کوئی یہ ثابت نہ کر سکا کہ احباب کا ایک جمع غفیر، ایک بہت زیادہ رش رکھنے اور شناسائی واقفیت کے دائرے کو
वसी करने से क्या फ़ायदा है। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अगर दुनिया में, मुसन्निफ कहते हैं, मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अगर दुनिया में कुछ काम करना है और बातों ही में उम्र नहीं गुजारनी है तो बाज़ नहायत अजीज़ दोस्तों को छोड़ना पड़ेगा, चाहे इससे मेरे दिल पर कैसा ही सदमा हो, मुझे कितना ही दुख पहुँचे, लेकिन वो कहते हैं कि मुझे अपने कुछ दोस्तों को छोड़ना पड़ेगा। मसलन मेरे दोस्त अहमद मिर्ज़ा हैं, जिन्हें मैं बढ़िया दोस्त कहता हूँ। ये नहायत माकूल आदमी है, मुनासिब आदमी है, अच्छे आदमी है, और मेरी उनकी दोस्ती नहायत पुरानी और बेतकल्लुफ़ी की है। दोस्ती पुरानी भी है और उसमें तकल्लुफ़ भी नहीं है, मगर हज़रत की खिलकत में दाखिल है, उनकी फितरत में दाखिल है कि 2 मिनट निचला नहीं बैठा जाता। वो 2 मिनट आराम से नहीं बैठ सकते। जब आएंगे शोर मचाते हुए, चीज़ों को उलट पुलट करते हुए, गरज के उनका आना भूचाल के आने से कम नहीं है। तूफान, भूचाल तूफान, आंधी, तेज़ आंधी, उनका आना उससे कम नहीं है। जब वो आते हैं तो मैं कहता हूँ कोई आ रहा है, क़यामत नहीं। उनके आने की मुझे दूर से खबर हो जाती है, बावजूद के इसके बावजूद मेरे लिखने पढ़ने का कमरा छत पर है। अगर मेरा नौकर कहता है कि मियाँ इस वक्त काम में बहुत मशगूल हैं, मियाँ इस वक्त काम में बहुत मसरूफ़ हैं, तो वो फ़ौरन चीखना शुरू कर देते हैं कि कम वक्त को अपनी सेहत का भी तो कुछ ख्याल नहीं। नौकर की तरह मुखातिब होकर खैराती कब से काम कर रहे हैं। यहाँ पर अजीज़ तलबा जो आपने याद रखनी है चीज़ वो ये है कि जो मुसन्निफ़ हैं उसके मुलाजिम का, उसके नौकर का यहाँ पर नाम क्या लिया गया, खैराती लिया गया। ये आपने याद रखना। आगे भी एक नाम आना है, वो भी जब वो वहाँ पहुँचेंगे तो मैं इसका हवाला दूँगा। खैराती कब से काम कर रहे हैं, बड़ी देर से। तोबा तोबा, अच्छा बस 1 मिनट उनके पास बैठूंगा, मुझे खुद जाना है, छत पर होंगे ना, मैं पहले ही समझता था। ये कहते हुए वो ऊपर आते हैं और दरवाज़ा इस जोर से खोलते हैं कि गोया कोई गोला आके लगा हो। आज तक उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया नहीं और आंधी की तरह दाखिल होते हैं। जब आते हैं दरवाज़ा तो वो खटखटाते नहीं, और जब आते हैं तो आंधी की तरह दाखिल होते हैं। ये कहते हुए वो ऊपर आते हैं और दरवाज़ा इस ज़ोर से खोलते हैं कि गोया कोई गोला आके लगा। आज तक उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया नहीं और आंधी की तरह दाखिल होते हैं। हा, आखिर तुम्हें मैंने पकड़ लिया, मगर देखो देखो मेरी वजह से अपना लिखना बंद मत करो। मैं हर्ज करने नहीं आया, मैं नुकसान करने नहीं आया। खुदा की पनाह किस कदर लिख डाला है। कहो तबीयत तो अच्छी है, मिजाज तो अच्छे हैं, मैं तो सिर्फ ये पूछने आया था। वल्लाह, अल्लाह की कसम, मुझे किस कदर खुशी होती है कि मेरे दोस्तों में एक शख्स ऐसा है जो मजमून निगार के लक़ब से पुकारा जाता है। लो अब जाता हूँ, मैं बैठूंगा नहीं, 1 मिनट नहीं ठहरने का। मसरूफियत ज़्यादा है ना बेचारे को। तुम्हारी खैरियत दरियाफ्त करनी थी, खुदा हाफिज़। ये कहते हैं आगे मुसन्निफ, देखे मुसन्निफ क्या कहते हैं। ये कहकर वो नहायत मोहब्बत से मुसाफा करते हैं, हाथ मिलाते हैं और अपने जोश में मेरे हाथ को इस कर दबा देते हैं कि उंगलियों में दर्द होने लगता है और मैं कलम नहीं पकड़ सकता। ये तो अलहदा रहा, अपने साथ मेरे कुल ख्यालात को भी ले जाते हैं। ख्यालात को जमा करने की कोशिश करता हूँ, मैं ख्यालात को जमा करने की कोशिश करता हूँ जो उनके आने से मुंतशिर हो गए हैं, बिखर गए हैं। कोशिश करता हूँ मगर अब वो कहाँ। और देखा जाए तो मेरे कमरे में 1 मिनट से ज़्यादा नहीं रहे, हम वो अगर घंटों रहते तो इससे ज़्यादा नुकसान न करते। मुसन्निफ कहते हैं कि वो मेरे कमरे में 1 मिनट रहे, लेकिन अगर वो घंटों भी रहते तो जितना वो नुकसान कर चुके हैं इससे ज़्यादा नहीं होना था। मतलब ये है कि मुसन्निफ जिस इन्हामात से, जिस तवज्जो से लिख रहा था, काम कर रहा था, या जिन ख्यालों को उसने मुजतमा किया हुआ था, इकट्ठा किया हुआ था, या अपने ज़हन में तरतीब दिया हुआ था, तो उसके आने से, शोर मचाने से, या उसका खलल डालने से, या बीच में उसका इंटर होने से, तो उसके सारे ख्यालात जो है ना, मुसन्निफ के सारे ख्यालात जो हैं वो बिखर जाते हैं और उनको फिर मुसन्निफ को दोबारा जो है मुजतबा या इकट्ठे जो है वो करना पड़ता है। ताहम वो अगर घंटों रहते तो इससे ज़्यादा नुकसान ना करते क्या, मैं उन्हें छोड़ सकता हूँ। मैं इससे इनकार नहीं करता कि मेरी उनकी दोस्ती बहुत पुरानी है और मुझसे भाइयों की तरह मोहब्बत करते हैं, तो मैं उन्हें छोड़ दूंगा। हाँ छोड़ दूंगा, अगरचे कलेजे पर पत्थर रखना पड़े।
یہ ان کے ایک دوست تھے، اب آگے وہ دوسرے دوست کا تذکرہ کر رہے ہیں اور کہتے ہیں اور لیجئے دوسرے دوست محمد تحسین ہیں، یہ بال بچوں والے صاحب ہیں اور رات دن انہی کی فکر میں رہتے ہیں، جب کبھی ملنے آتے ہیں تو تیسرے پہر کے قریب آتے ہیں، دن کا تیسرا پہر، جب میں کام سے فارغ ہو چکتا ہوں، کام اپنا جو ہے وہ مکمل کر لیتا ہوں تو وہ تب آتے ہیں، لیکن اس قدر تھکا ہوا ہوتا ہوں کہ دل یہی چاہتا ہے، مصنف کہتے ہیں کہ جب وہ آتے ہیں میں کام سے فارغ ہوا ہوتا ہوں اور دل یہی چاہتا ہے کہ 1 گھنٹہ آرام کرسی پر پڑا رہوں، مگر تحسین آئے ان سے ملنا ضروری ہے، ان کے پاس باتیں کرنے کے لیے سوائے اپنی بیوی بچوں کی بیماری کی اور کوئی مضمون ہی نہیں، میں کتنی کوشش کروں مگر وہ اس مضمون سے باہر نہیں نکلتے، اگر میں موسم کا ذکر کرتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ہاں بڑا خراب موسم ہے، میرے چھوٹے بچے کو بخار آ گیا، منجھلی لڑکی خانسی میں مبتلا ہے، منجھلی درمیانی لڑکی جو ہے وہ خانسی میں مبتلا ہوگی، اگر پالیٹکس سیاست کی بات کرتا ہوں یا لٹریچر کے متعلق گفتگو شروع کرتا ہوں تو تحسین فوراً معذرت کرتے ہیں کہ بھائی آج کل گھر بھر بیمار ہے، مجھے اتنی فرصت کہاں کہ اخبار پڑھوں، اگر کسی جلسے میں آتے ہیں تو اپنے لڑکوں کو ضرور ساتھ لیے ہوتے ہیں اور ہر ایک سے بار بار پوچھتے رہتے ہیں کہ طبیعت تو نہیں گھبراتی، پیاس تو نہیں معلوم ہوتی، کبھی کبھی نبض دیکھ لیتے ہیں اور وہاں بھی کسی سے ملتے ہیں تو گھر کی بیماری کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ ان کے دوسرے دوست ہیں، آگے وہ اپنے مصنف جو ہے وہ اپنے تیسرے دوست کا جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کسی طرح میرے مقدمے باز دوست ہیں جن کی عادت ہے کہ وہ کبھی خود کسی پہ مقدمہ کر دیتے ہیں، کبھی کسی پہ مقدمہ کر دیتے ہیں، جنہیں اپنی ریاست کے جھگڑوں، اپنے فریق مخالف گروہ مخالف جو ہے اس کی برائی اور جج صاحب کی تعریف یا مذمت کے تعریف اس صورت میں جب کہ انہوں نے مقدمہ جیتا ہو، جب وہ مقدمہ جیتتے ہیں تو جج کی تعریف کرتے ہیں، لیکن جب ہار جاتے ہیں تو پھر مذمت کرتے ہیں اور کوئی مضمون نہیں، من جملہ یہ جو تمام اور بہت سے مختلف قسموں کے دوستوں کے میں محمد شاکر صاحب، اب ان مقدمے بعد دوست کے بعد جو ہے وہ محمد شاکر صاحب جو ہے وہ مقدمے ان کا ذکر جو ہے وہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں محمد شاکر صاحب کا ذکر خصوصیت سے کروں گا، یعنی کہ یہ جو ان کے دوست ہیں محمد شاکر صاحب، ان کا ذکر جو ہے وہ کہتا ہے میں تفصیل سے کروں گا کیونکہ وہ مجھ پر خاص عنایت فرماتے ہیں۔ شاکر خان صاحب موضع سلیم پور کے رئیس اور ضلع بھر میں نہایت معزز آدمی ہیں، شریف آدمی ہیں، مشہور آدمی ہیں، انہیں اپنی لیاقت کے مطابق، اپنی قابلیت کے مطابق لٹریچر کا بہت شوق ہے، لٹریچر پڑھنے کا اتنا نہیں جتنا لٹریری آدمیوں سے ملنے اور تعارف پیدا کرنے کا، یعنی کہ ان کو جو ہے وہ لٹریچر پڑھنے کا تو کم ہی شوق ہے، لیکن لٹریری آدمی کو ملنے کا، لٹریچر والے آدمیوں کو ملنے کا اور ان سے ملاقات یا تعارف پیدا کرنے کا ان کو جو ہے وہ زیادہ شوق ہے۔ ان کا خیال ہے کہ اہل علم کی تھوڑی سی قدر کرنا امراء کے امراء کے جو ہے وہ شان کے مطابق، امیر کی جمع امراء، ایک مرتبہ میرے یہاں تشریف لائے اور بہت اسرار سے مجھے سلیم پور لے گئے، یہ کہہ کے شہر میں رات دن شور و شغب رہتا ہے، دیہات میں کچھ عرصہ رہنے سے تبدیلی آب و ہوا بھی ہوگی، وہاں مضمون نگاری بھی زیادہ اطمینان سے کر سکو گے، میں نے ایک کمرہ خاص تمہارے واسطے آراستہ کرایا ہے جس میں پڑھنے لکھنے کا سب سامان مہیا، سب سامان رکھا دیا ہے، تھوڑے دن رہ کے چلے آنا، دیکھو میری خوشی کرو۔ وہ کہتے ہیں میری خوشی کے لیے جو ہے وہ میرے ساتھ چلو، میری خوشی کے لیے میرا جو ہے کہا جو ہے وہ مان لو۔ میں ایسے محبت آمیز اصرار پر انکار کیسے کر سکتا تھا، مختصر سا سامان پڑھنے لکھنے کا لے کر میں ان کے ساتھ ہو لیا، ایڈیٹر معارف سے وعدہ کر چکا تھا، ایڈیٹر جو مدیر ہے، معارف جو ہے وہ رسالے کا نام ہے، اس کا جو مدیر ہے اس سے جو ہے وہ مصنف نے وعدہ کیا تھا کہ ایک خاص عرصے میں ان کی خدمت میں ایک مضمون بھیجوں گا، ایک مضمون جو ہے ان کو جو ہے وہ مصنف نے کہا تھا کہ میں ارسال کروں گا۔ شاکر صاحب کی کوٹھی پر پہنچ کر میں نے وہ کمرہ دیکھا جو میرے لیے تیار کیا گیا تھا، اس کی کھڑکی پائیں باغ کی طرف کھلتی تھی، پائیں باغ وہ جو صحن میں چھوٹا سا باغ ہوتا ہے جس کو ہم لان کہتے ہیں، تو مصنف کہتے ہیں کہ میرے کمرے کی کھڑکی اس کی طرف کھلتی تھی اور ایک نہایت ہی دل فریب نیچرل منظر میری آنکھوں کے سامنے ہوتا تھا۔ صبح کو میں نیچے ناشتے کی غرض سے بلایا گیا، جب دوسرا پیالہ چائے کا پی چکا تو اپنے کمرے کو جانے کے لیے اٹھا ہی تھا کہ چاروں طرف سے اصرار ہونے لگا، ضد کرنے لگ گئے کہ ہیں کہیں ایسا غضب نہ کرنا کہ آج ہی سے کام شروع کر دو، اپنے دماغ کو کچھ تو آرام دو، اور آج کا دن تو خاص کر اس قابل ہے کہ سینری کا لطف اٹھانے میں گزارا جائے، قدرتی مناظر کا لطف اٹھانے میں
جو ہے مصنف کہتا ہے، وہ کہتے ہیں مصنف کو کہ آج کا دن جو ہے وہ اس طرح گزارا جائے کہ موسم سے جو ہے وہ لطف اندوز ہوا جائے۔ تو عزیز طلبہ، ہمارے سبق کا ایک حصہ یہاں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اس کے اگلے حصے کے ساتھ، سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔